شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. اور ایک حدیث کے لفظ ہیں کہ حج میری امت کے ضعیف لوگوں کا جہاد ہے. حج کی فضیلت کے عنوان سے کتب احادیث کے اندر بہت کچھ موجود ہے. صاحب استطاعت پر زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا فرض ہے. 5 سال کے بعد جو حج کی تاکید کتب احادیث میں موجود ہے تو علماء نے اس کو استحباب پر محمول کیا ہے کہ جو غنی ہے صاحب استطاعت ہے اس کو چاہیے کہ 5 سال کے بعد وہ حج کرے, لیکن فرض زندگی میں صرف ایک مرتبہ ہے. ایک مرتبہ واجب ہوا, اس نے ادا کر لیا تو وجوب اتر گیا, لیکن ویسے اس کے لیے مستحب یہ ہے کہ وہ ہر 5 سال کے بعد کر لے اگر وہ استطاعت رکھتا ہے. چونکہ حج کرنے سے اللہ تعالیٰ غنا عطا فرماتا ہے, جب بندہ حج کرے اللہ اسے غنی کر دیتا ہے, اس کے رزق میں بھی برکت فرماتا ہے, اس کے دین میں بھی برکت فرماتا ہے. ایک حدیث کے لفظ ہیں, حضور نے ارشاد فرمایا کہ حج کرو غنی ہو جاؤ گے, سفر کرو صحت پاؤ گے. تو حج سے غنا ملتا ہے اور سفر سے صحت ملتی ہے. ایمان کی کرن, ہدایت کی شمع, رسالہ